اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصارت الدمع يجري، يا إلهي خذ في قلبي للرشاد. اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله الأتقياء وأصحاب الصحابة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة، صدق الله مولانا العظيم. اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بنایا. یہ امت کس لفظ کے مقابلے میں استعمال ہوتا ہے اس کو ذہن میں رکھیں. یہ امت ہے بمقابلہ نبوت، ایک نبوت ہے اور نبوت پر جو جماعت بنتی ہے وہ امت ہے. ہم جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان رکھتے ہیں، اور آپ کو دنیا میں بنی نو انسان کا آخری راہ پیشوا اور آخری راہ نما مانتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت بنائی اس کا نام ہے آپ کی امت، کو نبوت اور امت حاصل کرتی ہے. جس طرح ہم یہ کہتے ہیں ختم نبوت، ختم نبوت کہ حضور کے پاس کوئی نبوت نہیں، تو اس کا رزلٹ، آٹومیٹک رزلٹ جو ہے نا وہ یہ ماننا ہے کہ اس امت کے پاس اور جو امت نہیں، کیونکہ امتیں تبھی بنتی ہیں جب نبوتیں بدلتی ہیں. پہلے نبوتوں پر نبوتیں آتی رہیں، کبھی کوئی پیغمبر، اس کے بعد پھر اور آگے، ان کے بعد اور آگے، تو نبوتیں بدلتی رہیں. اس کا رزلٹ کیا کہ امتیں بھی بدلتی رہیں. تو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب کوئی امت نہیں یا کوئی نبوت نہیں تو اس کا لازمی دیا ہے کہ اب اور کوئی امت نہیں. تو دونوں چیزیں ساتھ چلیں، نبوت اور امت. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ نبوت اور امت یہ دو مقابلے کے لفظ ہیں، جب نبوت اس کے بعد کوئی نہیں تو اس کے بعد امت بھی کوئی نہیں، تو اس کا معنی کیا ہے کہ آپ کے بعد امت کوئی نہیں؟ اس کا معنی یہ ہے کہ یہ امت جو ہے یہ قیامت تک چلے گی. کیوں؟ جب اس کے بعد کوئی اور امت نہیں تو پھر اسے قیامت تک چل رہا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں کوئی امت ہی نہ ہو. تو نبوت تو ہو حضور کی، حضور کی نبوت جاری ہے، ساری ہے، نبوت باقیہ ہے. نبوت تو ہو اور امت کوئی نہ ہو، یہ ہو سکتا نہ. یا حضور کی نبوت قیامت تک ہے تو اگلا وقت تو بول دیں، جب حضور کی نبوت قیامت تک ہے اگر بغیر
تو حضور کی امت بھی کیا مطلب ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا آخر الانبیاء, کہ میں آخری پیغمبر ہوں, وہ ان تم آخر الامم, اور تم آخری امت ہو. تو نبوت اور امت دونوں سلسلے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. تو ختم نبوت کے قائلین, ختم نبوت پر ایمان رکھنے والے وہی ہو سکتے ہیں کہ جو ایک امت پر بھی ایمان رکھے کہ ایک امت ہے, اور جو امت کو تو نہ مانے اور کہیں کہ ہم ختم نبوت مانتے ہیں, بے معنی بات ہے. تو امت کو ماننا کہ حضور کی امت ہے اور یہ امت قیامت تک رہے گی, یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ امت جو ہے وہ بھٹک چکی ہے, جا چکی ہے, ہمیں امت کی پرواہ نہیں. نئے نئے مفکر, نئے نئے دینی رہنما اور نئے نئے لیڈر اپنے یہ کہتے کہ مسلمان اب اس دین پر نہیں رہے جو کتاب و سنت کا تھا, ساری امت بھٹک چکی ہے, ساری امت بھٹک چکی ہے. تو جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ امت نہیں رہی, ان کا ختم نبوت پر ایمان ہو سکتا ہے؟ نہ. ختم نبوت پر ایمان تبھی ہوگا کہ امت پر بھی ایمان ہو. کیوں؟ نبوت امت ساتھ ساتھ چلتے ہیں, نبوتیں بدلتی رہیں, امتیں بھی بدلتی رہیں. جب ایسی نبوت آئی جو غیر متزلزل ہے, جس کے بعد اور نبوت نہیں, تو پھر امت بھی ایسی ہے کہ آخر تک یہ رہے گی. اب امت کو امت نہ ماننا اور پھر کہنا کہ ہم ختم نبوت کا اقرار کرتے ہیں, جس طرح آج کل آزاد لوگ, نئے نئے مفکر, نئے نئے لیڈر اپنی خیالات کی ترجمانی کرتے ہوئے اکثر سنے گئے کہ جی حضور کی امت وہ بھٹک چکی ہے. حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس امت میں کتنے ہی گمراہ فرقے کیوں نہ ہو جائیں, لیکن لا تزال الطائفۃ من امتی ظاہرین الحق لا یضر من خالفہم, اس امت کا ایک طبقہ حق پر قائم رہے گا قیامت تک. لا یضر من خالفہم, جو لوگ ان کی مخالفت کریں وہ ان کو مٹا نہیں سکیں گے. خدا نے اس امت کو باقی رکھنا ہے. آج مسلمانوں کو ختم نبوت کا اقرار کرتے ہوئے, ختم نبوت کا اقرار کرتے ہوئے ان لوگوں کی ضرورت ہے جو کہیں ہم امت کا وجود مانتے ہیں اور ہم بھی اس امت میں سے ایک ہیں. ہم نبوت امت کا وجود مانتے ہیں تو کیا ماننا پڑے گا؟ جب آپ بھی کہیں کہ آپ امت کا وجود مانتے ہیں تو آپ کو ماننا کیا پڑے گا؟ پہلے تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اس امت کی ابتدا ہوئی, اس امت کی ابتدا ہوئی صحابہ کرام سے. ہم صحابہ کو مانتے ہیں. تو جو شخص اتنا نہ کہہ سکے ہم صحابہ کو مانتے ہیں, وہ آگے امت کے چلنے کا اقرار کر سکے گا؟ امت کا پہلا طبقہ جو ہے اس کا نام ہے صحابہ کرام. تو جو کہیں انہی کو ہم نہیں مانتے, اور صحابہ کرام میں حصے ہی وہ لوگ تھے جو حضور کے اپنے خاندان کے تھے, بنو ہاشم, اہل بیت, آپ کے رشتہ دار حضرت عباس, حضرت علی, حضرت فاطمہ, یہ سارے کے سارے اسی میں ممتاز ہیں کہ یہ رشتہ دار تو تھے, اہل بیت تو تھے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ صحابہ میں سے تھے. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم امت کو مانتے ہیں تو ہمارا جو ہے یہ فرسٹ ایڈمیشن یہ ہوگا کہ ہم صحابہ کو, اہل بیت کو مانتے ہیں. یہ امت چلی آگے. تو جو صحابہ کے شاگرد ہیں ان کو کہا گیا تابعین, کہ یہ امت کو آگے لے کر چلنے والے. تابعین کا معنی فالوورز, فالو کرنے والے, کہ جو اسلام حضور سے چلا تھا, جس کو صحابہ نے سنبھالا تھا,
اس کو آگے لے کر جو چلنے والے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ تابعین، فالوورز. تو ختم نبوت پر ایمان انہی کا ہو سکتا ہے جو صحابہ کے ساتھ پھر آگے فالوورز کو بھی مانے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان فالوورز کے بعد آگے جو تیسرا طبقہ ہے وہ تمام تابعین، وہاں تک سچ غالب رہے گا. جھوٹ کی کوئی آواز بھی ہو وہ دب جائے گی، سچ غالب رہے گا. خیر القرون قرنی، بہترین زمانہ میرا ہے، پھر اگلوں کا، پھر اگلوں کا، اس کے بعد پھر جھوٹ پھیل جائے گا. تو آگے یہ نہیں کہ امت ختم ہو جائے گی نا، جھوٹ پھیل جائے گا لیکن سچ کی روشنی جو ہے وہ پھر بھی تابہ ہوگی. سچ چمکے گا، اور اس طرح چمکے گا جس طرح جنگل میں جگنو بھی چمکے تو وہ روشنی دیتا ہے، اندھیرا نہیں دیتا. رات کی تاریکی ہو، جنگل کا سما ہو، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہو، لیکن اندھیرے میں بھی جب جگنو چمکتا ہے تو دور سے پتہ چل جاتا ہے کہ اتنی روشنی ابھری ہے. تو فرمایا کہ کتنا ہی دین میں لوگ غلط بیانیاں کیوں نہ کریں لیکن حق کی شمع روشن رہے گی، اور قیامت تک جو ہے یہ پروانہ آپ کے سامنے اپنی ضیا باری کرتا رہے گا. تو ہم مسلمانوں کا ایمان ہے کہ ہم ختم نبوت کے قائل تبھی ہیں کہ مانیں کہ جہاں نبوت ختم ہے اور نبی نہیں، یہی ایک نبی ہے. تو ساتھ ساتھ یہ عقیدہ رکھیں کہ امت بھی یہی ایک ہے، آگے اور کوئی امت نہیں. اب ہم اس طرف آتے ذرا توجہ کیجیے، یہاں جو لوگ آئے ہیں یعنی یورپ میں یا انگلینڈ میں یا ان مغربی ممالک میں دوسری قومیں، ان کو اتنا بھی شعور نہیں، پتہ نہیں کہ ہمارا اور غیر مسلموں کا فرق جو ہے وہ کیا کیا ہے. مثلا ہم اس وقت اس ملک میں ہیں، یہ ملک کن کا ہے؟ عیسائیوں کا. یہ ملک کن کا ہے؟ یہ ملک کن کا ہے؟ ان کا جو اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر، کرائسٹ کے نام پر کرسچین کہلاتے ہیں، کہ کرسچین کا مان یا کرائسٹ کو ماننے والے. تو یہ ایک لائن ہے. تو مسلمانوں کو جو ذہن میں یہ بات آ گئی کہ ہمارا ان سے صرف مذہب کا اختلاف ہے، یہ بات غلط ہے. نو واردین یورپ، یورپ میں نئے نئے وارد ہونے والے، یورپ میں نئے نئے لوگ جو آنے والے ہیں، یورپ میں نئے نئے لوگ آنے والے جو نو وارد ہیں، ان اسٹوڈینٹس کو یہی بتایا جاتا ہے کہ ہمارا اور ان کا مذہب کا اختلاف ہے بس. یہ بات غلط ہے، یہ بالکل بات غلط ہے. ہمارا اور ان کا صرف عقیدے اور مذہب کا اختلاف نہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمارا اور ان کا تہذیب کا بھی اختلاف ہے. ہماری تہذیب اور ہے، ان کی تہذیب اور ہے. تہذیب کیا ہے؟ سولائزیشن اینڈ کلچر. مسلمانوں کا جو تہذیبی ورثہ ہے وہ اور ہے. اور مسلمان صرف عقیدے میں ہی مختلف نہیں، شریعت میں ہی صرف مختلف نہیں، بلکہ اسے ساتھ ساتھ اپنی تہذیب بھی مختلف ہے. تہذیب کا وہاں رہنا سہنا. اب میں ایک بات کی طرف توجہ دلاتا ہوں، ذرا غور کریں. مسلمانوں کی تاریخ میں یہ ہے کہ مسلمان جہاں بھی ہوں، جہاں بھی رہیں، وہ اپنی اولاد سے بیگانہ نہیں ہوتے. جتنے بھی مسلم کنٹریز ہیں ان پر آپ ایک تنقیدی جائزہ لیں تو مسلمان جو ہیں ان کا رہنے سہنے کا طریقہ اور ان کی تہذیب یہ کہ وہ اپنی اولاد سے فارغ نہیں ہوتے. یہاں یہ تہذیب ہے، ان یورپ والوں کی تہذیب یہ ہے کہ بچہ ذرا جوان ہوا پھر وہ ماں باپ سے فارغ ہے، اور ماں باپ یہ سمجھتے ہی نہیں، ماں باپ یہ سمجھتے نہیں کہ ہم نے اس کو ساتھ رکھنا ہے. کہتے جی اب یہ جوان ہو گیا، بڑا ہو گیا،
let him find his own way, how to live in this world. इसको खुद खुद जानना चाहिए किस तरह रहना कहाँ रहना और बच्चा क्या होता है फारिग माँ बाप तो इकट्ठे रह रहे हैं माँ बाप तो इकट्ठे रह रहे हैं लेकिन बच्चा जो है उसके बारे में कहेंगे कि वो जी अब ये इतना समझदार हो गया है अपना अपना रास्ता ये खुद फाइंड करेगा हमें क्या तो बच्चे को साथ रखना ये किन की तहजीब है मेरी बात समझ आ रही है बच्चों को साथ रखना ये तहजीब है मुसलमानों की इस्लाम की इनकी तहजीब ये है कि बच्चों को साथ नहीं रखना बच्चा जब जरा हो संभाल ले वो अपनी राह खुद मालूम करे वो जिंदगी का पार्टनर या बीवी या शादी अपनी मर्जी से है लड़ो ये एक दूसरे को कर लेंगे लेकिन बच्चों को साथ रखना है ये तहजीब किन की है भाई मेरी बात समझ आ रही है तो इसकी तरफ तवज्जो तो फरमाएं बच्चों को साथ रखना ये तहजीब है इस्लाम की हत्ता के मुसलमानों के लिए सबसे बेहतरीन वक्त कौन सा है जब वो नमाज पढ़ते हैं जब वो अल्लाह के दूर खड़े होते हैं अल्लाह के दूर पेश होते हैं और जब नमाज पूरी कर ली रकातें पूरी कर ली तो आखिर में क्या कहते हैं रब जअलनी मुकीम सलाते ए अल्लाह मुझे नमाज पर लगाए रख रब जअलनी मुकीम सलाते ए अल्लाह मुझे नमाज पर लगाए रख वमिन जुर्रियती और मेरी औलाद को भी तो जब नमाज का आखिरी मरल आया औलाद को याद किया या नहीं कि मुझे भी रख नमाज कायम करने वालों में वमिन जुर्रियती और मेरी औलाद को भी तो नमाज से बेहतर और कोई वक्त नहीं और इससे ज्यादा कोई मुबारक घड़ी नहीं लेकिन उस वक्त भी मुसलमान तहजीब में इस्लामी तहजीब में यह है कि औलाद को छोड़ना नहीं रब जअलनी ए परवरदिगार मुझे कायम रख मुकीम सलात नमाज कायम करने वाला वमिन जुर्रियती और मेरी औलाद को भी तो औलाद को साथ रखना है या अलग करना है जब नमाज में भी दुआ में भी अल्लाह के हुजूर हाजिर में भी उनको साथ रखा तो जिंदगी में उनको साथ साथ रखना ये फलसफा हयात है मगरबी कौमों का साथ ना रखना इन कौमों का और इस्लामी तहजीब क्या है कि उनको साथ रखना है अब इसकी एक मिसाल है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि ऐ इंसान तेरे मां बाप अगर बूढ़े हो जाएं इम्मा यब लोग नकल के बड़ा आहद होगा और किला होगा वो बूढ़े हो जाएं या एक बूढ़ा हो जाए तो तुमने उनको उफ नहीं कहना मतलब ये कि उनकी तुमने उनको बुरा बुरा तो उफ नहीं कहना कोई दिल आजारी का कलमा तुमने नहीं कहना ये कैसे होगा